السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ علی علیہ السلام، مدد، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودع فیہا بعدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیما بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف۔ کربلا مولا، بین الحرمین، شب جمعہ، ہمارے ہاں جمعرات کا دن، آخری جمعرات 1443 ہجری کی، اور اس کے بعد محرم الحرام کی جمعرات ہوگی۔ آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام پیش کرنے کے لیے کربلا مولا کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو جائیے، سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام پیش کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیک یا ابا عبد اللہ، السلام علیک یا ابن رسول اللہ، السلام علیک یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیک یا ابن فاطمہ الزہرا سیدات نساء العالمین وعلى الارواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلى علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس يا ابن امير المؤمنين وابن قائد الغر المحجلين المطيع لله ولرسوله ولامير المؤمنين والحسن والحسين، السلام عليك يا قطيع الكفين، السلام عليك يا قمر بني هاشم،
السلام علیکہ یا باب الحوائج، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. کربلائے مولا کی پاک دھرتی میں آپ سب کی خدمت عالیہ میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں. جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ جمعرات کا دن ہے، 28 ذی الحجہ 1443 ہجری کی آخری جمعرات، اور 28 جولائی 2022 عیسوی ہے. ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 914 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. آج مولا کا ذکر کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود رہیں گے انشاءاللہ منقبت خان فیضان حیدر صاحب کہروڑ پکا پنجاب پاکستان سے، اور نوحا خان زوار شاہ نواز جلالی صاحب حالہ سندھ پاکستان سے. خداوند متعال کا اس نعمت عظمیٰ پر جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کہ اس نے ہمیں جوار امام حسین علیہ السلام سے ذکر اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ آپ کے حضور پیش ہونے کا شرف عطا فرمایا، اس کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے کم ہے. اور ذکر کی نعمت کو اللہ تبارک و تعالی نے کائنات کی بہت بڑی نعمت قرار دیا ہے، اس کا شکر ہر حال میں کرتے رہنا چاہیے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں نوحا خان زوار شاہ نواز جلالی صاحب حالہ سندھ پاکستان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام جاوید بھائی. یا علی مدد، مولا علی علیہ السلام پاک مدد. کربلا مولا کی پیاری دھرتی میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، جاہوں گا مودت کا نذرانہ مولا کی بارگاہ میں پیش فرمائیے اور مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے. بسم اللہ کیجئے گا. پر محمد آل محمد بلند تر صلوات اللہ صلی علی محمد و آل محمد و عجل محمد و عجل. دعا پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ. میں بی بی صغرا سلام اللہ علیہ کا ہمارے پیارے بھائی مرحوم ریان اعظمی کا لکھا ہوا یہ کلام ہے، تمام امین کے پیش خدمت بہاد بلند تر صلوات اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. قد فاطمہ صغرا نے یہ بابا کو لکھا ہے، قد فاطمہ صغرا نے یہ بابا کو لکھا ہے، بیمار امتی ہوں بیمار امتی ہوں یہ سب تم کو پتا ہے. قد فاطمہ صغرا نے یہ بابا کو لکھا ہے، اللہ جس روز سے دیکھا ہے محرم کا نیا چاند، اللہ یہ کیسے لکھوں بابا یہ کیسے لکھوں بابا کہ دل ڈوب گیا ہے. قد فاطمہ صغرا نے یہ بابا کو لکھا ہے، وعدہ جو کیا وعدہ نبھانے نہیں آئے
اس بات پہ بیمار سے کس بات پہ منہ پھیر لیا ہے خط فاطمہ سگنا نے یہ بابا کو لکھا ہے بابا مجھے دستی ہے یہ تنہا وطن کی بابا مجھے دستی ہے یہ تنہا وطن کی یہ گھر کی اداسی ہے تو پھر قبر میں کیا ہے خط فاطمہ صغرا نے یہ بابا کو لکھا ہے لٹا ہوتے ہی پرندے کنبا میں رکھوں ابھی کنبا میں رکھوں ابھی سفر میں ہی رہا ہے خط فاطمہ سگنا نے یہ بابا کو لکھا ہے تم جب سے گئے اسے یہ گھر قبر ہے میری میں زندہ ہوں ایسے کہ کوئی لاش پڑا ہے خط فاطمہ صغرا نے ماشاءاللہ بہت پیارا نوحہ پڑھا آپ نے، بہت پیاری آواز کے ساتھ، بہت اخلاص کے ساتھ آپ نے شرکت فرمائی۔ یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، امیدوار رہوں گا۔ آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے، سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہم السلام سے۔ جب جب موقع ملا دعوت کا شرف حاصل کروں گا، یقیناً بارشوں کے سبب سے کچھ مقامات پر نیٹ کی پرابلم چل رہی ہے، شاید آپ کے ساتھ بھی یہی ہوا، خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں۔ یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان، زوار، شاہ نواز جلالی صاحب، حالہ سندھ پاکستان سے۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ سدا آباد رہیں، سدا شاد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں۔ یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے، اور اہل بیت علیہم السلام کی محبت اور مودت کو ہمیشہ زمانے میں عام فرماتے رہیں۔ تنزیل مدثر صاحبہ نے دعا کے لیے لکھا، گریے کی موجود بنا کر بھیجی۔ سیدہ فاخرہ صاحبہ نے سلام یا سلطان کربلا لکھ کر بھیجا، مولا آپ کی زیارت قبول فرمائیں۔ پھر سیدہ فاخرہ صاحبہ نے یا کریم کربلا علیہ السلام مجھے اربعین کی حاضری دیں، آمین، التماس سے دعا۔ اور پھر سلام یا باب الحوائج علیہ السلام ادرک نے لکھ کر بھیجا، مولا آپ کی دعائیں قبول فرمائیں۔ اس وقت موجود ہیں ہمارے ساتھ منقبت خان فیضان حیدر صاحب کہروڑ پکا پاکستان سے۔ السلام علیکم جناب فیضان حیدر صاحب، میری آواز سماعت فرما رہے ہیں؟ السلام علیکم، ش
شاید میری آواز نہیں جا رہی بھائی تک، جیسے ہی آواز پہنچے گی کنیکٹ ہوتا ہے، میں ان کی خدمت کے اندر ہوں. اور یقیناً اہل بیت علیہ السلام کے چاہنے والوں نے میسیجز تو لکھے ہی ہوتے ہیں، کبھی کبھار کوئی گوشہ رہ جائے تو انشاءاللہ درگزر کرتے ہیں آپ لوگ، اور اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ کے اندر آپ کی دعائیں ہم پہنچاتے ہی رہتے ہیں. اور یقیناً شب جمعہ آج کی شب ہوگی اور اہل بیت علیہ السلام کے قرب سے محظوظ ہونے کی شب ہے اور سال کی آخری شب ہے، اور اس کے بعد محرم الحرام ہفتے کے دن تقریباً انشاءاللہ محرم الحرام کی پہلی تاریخ ہو جائے گی. تمام مومنین کے حق میں دعا ہے، وہ جو عزاداری کرتے ہیں، وہ جو عزاداری کے لیے اہتمام کرتے ہیں، وہ جو نوحے پڑھتے ہیں. جی ہمارے ساتھ لوٹ آئے ہیں منقبت خان فیضان حیدر صاحب پاکستان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. مولا علی علیہ الصلوۃ والسلام مدد. کربلائے مولا کی پاک دھرتی میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، مودتوں کا نذرانہ پیش کرنے کا وقت ہے. چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ ذکر پیش کیجئے اور مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے. بسم اللہ کیجئے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بآواز بلند تر صلوات. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و عجل فرجہم. آقا امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں سلام پیش کر رہا ہوں. بسم اللہ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. اللہ پوچھا سو گے وز کائنات لے جاؤ. واہ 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 واہ. حسین با رہے ہیں نجات لے جاؤ. اور سرکار جس کرسی پہ آپ بیٹھے ہیں، یہ کربلا ہے یہ معجزہ نما کی بستی ہے، بلا ہے یہ معجز نما کی بستی ہے، کفن میں سے کے لبے تو حیات لے جاؤ. واہ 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 واہ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. واہ. کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ معاشر میں، کہیں گے ماتمی حلقوں سے لوگ معاشر میں ہمیں حسین کی جنت میں ساتھ لے جاؤ. حسین بانٹ رہے ہیں نجات لے جاؤ. قسم حسین کی پرسے میں
کم ہی لگتا ہے، قسم حسین کی پرسے میں کم ہی لگتا ہے، بلند جتنا بھی ماتم میں ہاتھ لے جاؤ، حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ، خدا اتارنے والا ہے صدقہ مہدی کا، خدا اتارنے والا ہے صدقہ مہدی کا، رسول آؤ نئے معجزات لے جاؤ، حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ، اور کہیں گی فاطمہ وقت ظہور مہدی سے وقتے ظہور مہدی سے، لڑائی کے لیے غازی کو ساتھ لے جاؤ، واہ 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 واہ، حسین بنا رہے ہیں نجات لے جاؤ، اور اگلا شعر نہایت توجہ فرمائیے گا، اے موجو اٹھو عریضے کو ساتھ لے لے جاؤ، امام اثر تلک میری بات لے جاؤ، حسین بات رہے ہیں نجات لے جاؤ، اور اگلا شعر جو پڑھنے جا رہا ہوں اس شعر کے مولا مجھے سیت کی بادشاہی عطا فرمائے، میں حسین میں ہر زخم معجزہ ہے نہیں، میں حسین میں ہر زخم معجزہ ہے نہیں، سجا کے جسم پہ کچھ معجزات لے جاؤ، حسین با رہے ہیں نجات لے جاؤ،
پوچھا سوؤں کے وز کائنات لے جاؤ حسین پا پہ رہے ہیں نجات لے جاؤ. واہ واہ واہ, دعا فرمائیے گا میرے حبیب, صدا سلامت رہیں, آباد رہیں, شاد رہیں, صدا ذکر اہل بیت علیہم السلام فرماتے رہیں, یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری اور ساری رہے. جب جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی صحت و سلامتی کے ساتھ ہمیشہ ہم نوائی فرماتے رہیں گے. یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خان فیضان حیدر صاحب کہروڑ پکا پنجاب پاکستان سے. خداوند متعال کا شکر ادا کرتے ہیں کہ شب جمعہ ہمارے ہاں ہوگی تھوڑی دیر تک, اور آپ کو معلوم ہے کہ جمعرات کو ہم پروگرام کا جو دوسرا حصہ ہوتا ہے اس میں دسترخوان بی بی ام البنین سلام اللہ علیہا کا بچھا کر جس کا اہتمام دنیا کے مختلف شہروں سے مومنین کرتے ہیں, اس میں اپنی نظر و نیاز کا حصہ ملاتے ہیں تاکہ ہم مولا کی بارگاہ میں ان کی طرف سے دسترخوان پر مولا کا ذکر کریں اور مولا کی بارگاہ میں ان کے نام کی یہ نظر تقسیم کی جائے اور ان کے لیے دعائیں کی جائیں. جو مشکل میں ہیں ان کی مشکلات حل ہو جائیں, جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیاں حل ہو جائیں, جو بیمار ہیں صحت ہو جائے, اور جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا ہو جائیں, اور جو منت نظریں رکھتے تھے ان کی منت نظریں جو پوری ہوئی ہیں اس کا شکرانہ بھی ادا ہو جائے. جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں اس کا اہتمام ہر جمعرات کو ہوتا ہے, آئیے اس کو انجام دینے کے لیے ملتے ہیں تھوڑی سے چھوٹے سے وقفے کے بعد. سے